بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ناظرين، آج ہمارا دن سارا دن الحمد للہ اپنے مشائخ کے قدموں کو چومتے گزرا. حضرت شیخ عبدالخالق اجوانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار اقدس سے شروع ہوئے، اور اس وقت ہم حضرت شیخ بابا سماسی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار مبارک پہ حاضر ہیں. آپ مرید ہیں حضرت خواجہ علی رامپور رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ سے، اور آپ کے ہی خلیفہ ہیں. سلسلہ نقشبند میں آپ کا نام، آپ کے نقشبندیوں کے شجرے میں، ہمارے شجرے میں آپ کا نام الحمدللہ مہتاب کی طرح چمکتا ہے. آپ ایک اللہ کے کامل ولی ہیں، ایک قابل ولی ہیں، اور ہم نقشبندیوں کے شیخ طریقت ہیں. الحمدللہ ہماری سعادت کہ ہمیں آپ کے قدم چومنے کا موقع ملے گا، آپ کے مزار پاک پہ حاضر ہونے کا موقع ملے گا. ویسے تو ناظرین عیدگاہ شریف میں جتنا فیضان ہے انہی شخصیات کا فیضان ہے، حضرت بابا سماسی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا ہی فیضان ہے. لیکن آج الحمدللہ یہ فیضان ہمارے بزرگوں، ہمارے مشائخ کے ذریعے تو ہم تک پہنچا، لیکن انہی مشائخ اور اپنے بزرگوں کی وساطت سے ہی، انہی کا صدقہ آج الحمدللہ یہ فیضان لینے اور اس شخصیت کے قدم چومنے کے جن کا سارا فیضان ہے، ہم الحمدللہ یہاں حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی برکات اور ان کا فیضان ہم سب کو جیسا پہلے عطا فرمایا اس میں مزید برکت عطا فرمائے، ان کے درجات میں مزید بلندیاں عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. جیسا کہ قبلہ حسان حسیب الرحمن صاحب زیدہ مجتہو نے فرمایا کہ آج دوپہر سے، یعنی تقریباً 12 بجے کے آس پاس سے ہم نکلے ہوئے ہیں. بخارا شریف میں اس وقت ہے، اور یہ انتہائی قدیم شہر ہے، اور یعنی اس کی آب و ہوا بھی انتہائی مبارک ہے. کیوں نہ ہو کہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے 7 اولیاء کاملین سلسلے کے یہاں مدفون ہیں. ہم نے دوپہر سے خواجہ جو ہے وہ خواجہ عبدالخالق خجدبانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، خواجہ محمد عارف ریواگری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، خواجہ محمود انجیل فغنوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، عزیزہ علی رامتنی، پھر اس کے بعد خواجہ محمد بابا سماسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں اس وقت ہم حاضر ہیں، اور ہم قدم بوسی کا شرف حاصل کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قدمین شریفین کے صدقے ہم کو دو جہاں کی رحمتیں برکتیں نصیب فرمائے، اور ان اولیاء کاملین کے لیے، اللہ والوں کے لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا کہ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِّيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، کہ اپنے آپ کو جوڑ لو ان سے جو صبح و شام میرا ذکر کیا کرتے ہیں، اپنے رب کو یاد کیا کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ انہوں نے پوری زندگی اپنے رب کو یاد کیا ہے، تو آج ہم اپنے رب کی بارگاہ میں تقرب حاصل کرنے کے لیے ان کی بارگاہ میں آ رہے ہیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہم گناہگاروں کو نہ دیکھے، بلکہ ان ولی، ان اولیاء کاملین کے صدقے میں ہمیں تقرب عطا فرمائے، ہماری دنیا اور آخرت کو سوار دے. یہ مزار مبارک کی زیارت،
Allah, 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 All
الله هو الله هو الله هو الله هو رحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.